आपका होस्ट अजीम चौधरी। नादरीन, आज मैं मौजूद हूँ अल्लामा ज़ुबैर आबिद साहब के साथ। नादरीन, आप इस वक्त देख रहे हैं कि पाकिस्तान में मदरसों को लेकर उलमा कराम में काफ़ी हलचल मची हुई है। मुख्तलिफ किस्म की बातें निकल रही हैं, जिनको नहीं भी पता वो भी अपनी मर्जी से कुछ क्या सराइयाँ कर रहे हैं, कुछ अपनी बातें बना रहे हैं। तो इसलिए आज हम खुसूसी तौर पर हाजिर हुए हैं अल्लामा साहब के पास। ये हमें इस मसले के मुतल्लिक तफसीलन बताएंगे और इस पर पूरी रोशनी डालेंगे। जी जनाब अली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब से पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह 1947 से मार्ग वजूद में आया है, उससे पहले से कुछ मदारस अरबिया दरस निज़ामी की तालीम देने पर पाक व हिंद मर मजमूई तौर पर कारबंद रहे और इसकी रजिस्ट्रेशन भी होती रही, जिसको आम तौर पे 1860 की रजिस्ट्रेशन बोला जाता है। इसका दफ्तर पहुंचा उस लाहौर में भी है, मुख्तलिफ इलाकों में, मुख्तलिफ शहरों में इसका दफ्तर है। पाकिस्तान और हिंदुस्तान आज़ाद होने से पहले से मदारस आबाद हैं और लाखों करोड़ों तुलबा वहाँ से कुरान हिफ्ज़ कर चुके हैं, आलम बन चुके हैं, दरस निज़ामी का कोर्स कर चुके हैं और ये सिलसिला ताहाल जारी व सारी है और इंशाअल्लाह ता क़यामत ये जारी व सारी रहेगा। चूँकि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, कि बेहतरीन है वो लोग जो कुरान पाक की तालीम देते भी हैं, हासिल भी करते हैं। और इसी इसनाद में इसकी इसनाद भी जारी की जाती हैं, इसी के लिए इनकी रजिस्ट्रेशन होती है, इसी पर इनकी इसनाद पेश की जाती है। और उसी तरीके पर कि जो दरस निज़ामी का एक तरीक़ाकार मौजूद है दुनिया में, पाकिस्तान में और हिंदुस्तान में, वो आज तक कारबंद है। उसी तरीके से तालीम होती है, साथ पढ़ाते हैं और निज़ाम चलता है। पाकिस्तान बनने के बाद उसी कानून को लागू रखा गया और आज 75 साल हो गए हैं, जो कि महकमा सनअत तिजारत के ज़ेर एहतमाम एक रजिस्ट्रेशन होती है, जिस रजिस्टर्ड को हम कहते हैं जी मदरसा रजिस्टर्ड हो गया, उसका एक सर्टिफिकेट मिलता है। हर साल उसकी तजदीद होती है, ऑडिट होता है, मदरसे के हर बिल को संभाल के रखा जाता है, उस पर बात की जाती है और इसका पूरा एक निज़ाम है, एक पूरा मैकेनिज़्म है जिसके तहत मदारस अरबिया चलते हैं। कहाँ से पैसे आते हैं, कैसे आते हैं, कौन देता है, सब कुछ हमारे यहाँ तो लिखा होता है। अब ये मुशर्रफ साहब के दौर में एक नई बात हुई कि जी मदरसे को कौमी दायरे में लाया जाए। अब ये तो पहले ही कौमी दायरे में थे, बाहर तो थे नहीं, लेकिन इन्होंने कहना शुरू कर दिया, कुछ लोगों ने, कुछ इदारों ने, इसको कौमी दायरे में लाएं, एक नया निज़ाम मरबूत बनाएं जिसके अंदर महकमा तालीम आ जाए, महकमा तालीम में मदरसे बाकायदा रजिस्टर्ड हों। इस बात को कुछ उलमा ने माना, कुछ ने नहीं माना, रजिस्ट्रेशन नहीं हुई। बारकार इमरान खान साहब के दौर में महकमा तालीम ने दोबारा उलमा से राब्ते शुरू किए, इन इदारों ने राब्ते शुरू किए और जहाँ से ये बात चल रही थी, आपको मालूम है मुशर्रफ साहब के दौर से ये बात चलती चलती बिल आखिर इस बात पर इत्तफाक हुआ कि आइंदा जो रजिस्ट्रेशन होगी वो महकमा तालीम के ज़ेरे इंतज़ाम और इंसराम होगी, यानी हर मदरसे का ताल्लुक महकमा तालीम से होगा और महकमा तालीम ही उसकी असनाद जारी करेगा, जैसे कि प्राइमरी की होती है, मिडल की होती है, मैट्रिक की होती है, एफ ए की होती है। इसी तरह दरस निज़ामी की, आमा की, खासा की, आलिया की, आलमिया की असनाद जारी की जाएंगी और उसकी वर्थ और वैल्यू होगी। इस पर बात हो गई, लेकिन आज जो मसाइल मैं समझता हूँ पैदा हुए हैं, ये नहीं होने चाहिए थे। ये मदरसे की जो रजिस्ट्रेशन है, ये कौन से कानून के तहत, कौन से सन के कानून के तहत ये चल रही है और ये यहाँ तक जो बात पहुंची है, अब हुकूमत की तरफ कौन कौन से उलमा है और दूसरी तरफ क्या है, इसका जरा थोड़ा सा खुल के बताएं। 1860 का एक कानून है जिसके ज़ेरे तमाम सोसाइटी एक्ट के मुताबिक हर मदरसा और हर मस्जिद अपने आप को रजिस्टर्ड कराती है, चाहे वो देवबंद मसलक से है, बरेली मसलक से है, अहले हदीस से है, शिया मसलक से है, किसी मसलक से उसका ताल्लुक है, मस्जिद हो या मदरसा हो, वो सोसाइटी एक्ट के ज़ेरे तमाम रजिस्टर्ड होती है, जिसको 1860 का एक्ट बोला जाता है। और आज तक 75 साल हो गए पाकिस्तान बनने के बाद आज तक, और इसी के ज़ेरे तमाम चल रही है। और अब भी बहुत सारे मदारस, लाखों से भी ज़्यादा मदारस, जैसे कि वफाकुल मदारस अरबिया के ज़ेरे तमाम मसलक के देवबंद के मदारस हैं। इसी तरह तंजीमात मदारस में 5 बोर्ड देवबंदी हैं, बरेलवी हैं, अहले हदीस हैं, जमात इस्लामी है, दूसरे मज़ाहब है, मिनाजुल कुरान है, वो सारे के सारे तंजीमात मदारस के ज़ेरे एहतमाम रजिस्टर्ड थे और हैं और काम कर रहे हैं। ये जो एक खलश पैदा हो गई है, एक आपस में अबहाम पैदा हो गया, इसका आप क्या सोचते हैं, क्या हल होगा, कैसे ये मसला हल होगा? बड़ी सीधी सी है कि जब को मसला अल्लाह और अल्लाहियत के लिए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर चलने के लिए किया जाता है,
تو اس میں اخلاص ہوتا ہے، اخلاص نیت ہوتی ہے، اس میں سیاست نہیں ہوتی۔ جس جگہ سیاست آ جاتی ہے وہاں بہت سارے معاملات خراب ہوتے ہیں۔ کسی گھر میں اگر سیاست آ جائے تو وہاں تو ایک وقت کی ہنڈیاں بھی صحیح نہیں پک سکتی۔ یہ تو پھر مدارس کا معاملہ ہے، مساجد کا معاملہ ہے، جس میں لاکھوں شاگرد الحمدللہ پڑھ کر حافظ قرآن بن کے، عالم دین بن کر پوری دنیا میں اپنی اپنی خدمات پیش کر رہے ہیں۔ مسئلہ اب صرف سیاست کا آ گیا، مدارس کو سیاست کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ ایک طرف تو کچھ ایسے علماء ہیں جو بظاہر گورنمنٹ کے اگینسٹ چل رہے ہیں اور انہوں نے آڑ لے لی مدارس کی، اور ایک طرف وہ علماء ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ محکمہ تعلیم سے آپ رجسٹرڈ ہو جائیں، اس نظام کو محکمہ تعلیم کے ذریعے آ جائیں، لیکن بظاہر ان کے پیچھے گورنمنٹ بیٹھی ہے اور وہ اگینسٹ ہے ان علماء کے جو گورنمنٹ کے خلاف بات کرتے ہیں۔ اب یہ دو پہلو بن گئے ہیں، حالانکہ یہ اس کا کوئی حل نہیں ہے۔ اس کا حل یہ ہونا چاہیے کہ جو مدرسہ سوسائٹی ایکٹ کے مطابق اپنے آپ کو رجسٹرڈ کر کے تعلیم دینا چاہتا ہے، جو مکمل آزادانہ ایک طریقہ کار رہا ہے اور ہے، وہ اسی پر چلے، اور جو مدرسہ محکمہ تعلیم سے نئی رجسٹریشن کرانا چاہتا ہے وہ نئی رجسٹریشن کرا لے۔ اس میں تو حل ہی کوئی مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، ان دونوں کو تو سیدھا سیدھا حل ہے۔ یہ دونوں جگہیں ہیں، مسئلہ یہ ہونا چاہیے کہ مدارس کی رجسٹریشن ہونی چاہیے، مدارس کو قومی ادارے میں ایک سطح پر اکٹھے ہو کر اپنا پورا بایو ڈیٹا ایک جگہ گورنمنٹ کے پاس موجود ہو کہ کون سا میکینزم ہے جس کے تحت مدارس چل رہے ہیں۔ اس میکینزم کو خراب کرنے کے لیے سیاست امڑ آئی ہے، علماء ہم نے سامنے آ گئے ہیں، کئی چیزیں سامنے آ گئی ہیں، اور ہمیں ڈر لگ رہا ہے کہ اس کا نقصان صرف مساجد کو اور مدارس کو ہوئے گا، اس کا نقصان صرف دین اسلام کو ہوئے گا اور کسی کو نہیں ہوئے گا۔ یہ بتائیں کہ اس وقت رجسٹریشن تو ہر علاقے میں ہو رہی ہوگی نا، مثلا اگر لاہور میں بیٹھے ہیں تو ادھر آفس بنا ہوگا، یا گجرانوالا یا ملتان، یا یہاں پہ رجسٹریشن کی آسانی ہے ہر بندے کو، ہر مدرسے کے جو اونر اس ہیں؟ میں جو محکمہ تعلیم نے ابھی جو شروع کیا ہے عمران خان صاحب کے دور میں، اس کے لیے رجسٹریشن کا جو مرکز ہے وہ اسلام آباد ہے۔ کچھ لاہور میں ایک دو پوائنٹ بنے ہیں چھوٹے، لیکن وہ یہاں پر کوئی عمل نہیں ہوتا۔ یہاں کاغذات جمع کرا کر آپ کو اسلام آباد جانا پڑتا ہے، اسلام آباد میں جا کر کے آپ کو اپنا پوری فائل کو پرسو کرنا پڑتا ہے، ہر چیز آپ کو ان کے انڈر کرنی پڑتی ہے، وہاں سے ہی رجسٹریشن ہو رہی ہے اور سرٹیفکیٹ مل رہا ہے۔ جبکہ سوسائٹی ایکٹ کے زیر اہتمام جو پہلے نظام تھا وہ ہر شہر میں اپنا اپنا نظام تھا اور وہ سکون تھا اور سہولت تھی۔ اب یہ چیزیں دن بدن مشکل کی جا رہی ہیں تاکہ لوگ ویسے ہی دین سے بازار ہیں اور زیادہ بازار ہو جائیں گے۔ اس میں انشاءاللہ میں چاہتا ہوں کہ ان تمام علماء کو بیٹھ کر آپس میں صلاح مشورے سے کوئی ایک لائحہ عمل تیار کرنا چاہیے۔ اس وقت طلباء پریشان ہیں، اس وقت علماء پریشان ہیں، مساجد مدارس پریشان ہو رہی ہیں، اور یہ لڑائی بڑھتی جا رہی ہے بجائے کم ہونے کے۔ ابھی وفاق المدارس نے جو اعلان کیا ہے کہ 17 دسمبر کو وہ ایک لائحہ عمل دیں گے، اس لائحہ عمل کو ہم انتظار کر رہے ہیں وہ کیا لائحہ عمل دیتے ہیں، کیونکہ اس مسئلے پہ جو اتھارٹی ہے وہ وفاق المدارس ہے، تنظیمات مدارس ہیں، اور اس مسئلے پر اتھارٹی ہی مانی جاتی ہے ان لوگوں کی، ان علماء کی جو 75 سال سے مدارس کو چلا رہے ہیں، ان کی سرپرستی کر رہے ہیں۔ حضرت مولانا قاری حنیف زندری صاحب سلام اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں علم عمل میں برکت عطا فرمائے، انہوں نے بہت محنت کی ہے مدارس کے لیے۔ مولانا تقی عثمانی صاحب نے بہت محنت کی ہے۔ ہم ویلکم کرتے ہیں مولانا فضل مان کو، مولانا فضل مان صاحب بھی آئے ہیں، تشریف لائے ہیں، وہ بھی محنت کر رہے ہیں، اور مولانا علامہ طاہر اشرفی صاحب محنت کر رہے ہیں۔ ان سب کی محنت کو ایک جگہ کیوں نہیں اکٹھا کیا جا سکتا؟ ان سب کی محنت کو ایک جگہ اکٹھا کر کے ایسا مربوط نظام بنا دیا جائے کہ کسی کو اس پر اعتراض نہ ہو اور مدارس کا معاملہ حل ہو۔ ہم یہی چاہتے ہیں کہ اس کو جتنا جلدی ہو سکے، جتنا آسان طریقے سے ہو سکے، اس مسئلے کو حل کر کے رجسٹریشن کا مسئلہ حل کیا جائے۔ بہت شکریہ ناظرین، علامہ زبیر عابد صاحب نے اس مسئلے کو بڑا گہرائی میں جا کر اور بڑی تفصیل سے ہمیں اس کے متعلق معلومات دی ہیں، اور یہ بہت اہم مسئلہ ہے، یہ ہمارے دین کا مسئلہ ہے، ہماری ذات کا مسئلہ ہے، ہمارا سب کچھ اس پہ مبنی ہے۔ تو میرے خیال میں جو انہوں نے مشورے دیے ہیں، جو انہوں نے باتیں بتائی ہیں، یہ بہت ہی اس میں کارآمد ہو سکتی ہیں، اور جو خصوصی طور پر انہوں نے بتایا کہ تمام علماء کرام کو ایک جگہ اکٹھے ہونا چاہیے، اور جب ہم اکٹھے ہوں گے تو ایک طاقت بنیں گے، اور وہی طاقت ہمارے لیے باعث رحمت اور باعث شفقت اور باعث محبت ہوگی۔ تو مجھے بہت شکریہ ادا کرتے ہیں علامہ صاحب آپ کا، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں وقت دیا، اور اس مسئلے کو جس کے متعلق عام لوگوں کو نہیں پتا، آپ نے بھرپور طریقے سے اس کو کھول کر ہمیں بتایا۔ جی بہت شکریہ سر، تھینک یو۔